اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بخیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سارے بھائیوں کو خوش رکھے۔ تو دوستو، ایک بڑی زبردست گائے لے کے آئے ہیں فار سیل، قیمت میں بھی مناسب ہے اور کلر میں بھی بڑی خوبصورت ہے اور چیز بھی اچھی ہے۔ آج صبح اس نے ڈیلیور کیا ہے، آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ماشاءاللہ۔ دوسری بار اس نے ڈیلیور کیا ہے اور اس کے پیچھے بچھڑی ہے، وہ بھی بڑی پیاری ہے، بڑی کیوٹ سی بچھڑی ہے۔ گائے کا حوانہ دیکھ لیں، ماشاءاللہ کسی قسم کی کمی نہیں ہے ہوائے حوانے میں، قد کاٹ میں بھی تگڑی ہے یہ۔ اس طرف اس کا بچہ ہے ماشاءاللہ، تو اس وجہ سے یہ لے کے جا رہی ہے اپنے بچے کی طرف یہ جی۔ تو لوکیشن اس کی شیئر کر دیں گے، لوکیشن ہے خوشاب سٹی، ادھر ہیں جبار بھائی، جبار بھائی کے فارم پہ یہ گائے کھڑی ہے۔ اگر کوئی بھائی ہمارا انٹرسٹڈ ہو تو آپ جبار بھائی کے ساتھ رابطہ کریں، اسکرین کے اوپر نمبر ان کا چل رہا ہے، آپ کو اس کے بارے میں مزید ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے۔ اس کے کلوز فوٹوز لینے ہوں، ویڈیو چاہیے ہو آپ کو چھوٹی موٹی، اور اس کی سارا کچھ آپ کو ملے گا جبار بھائی سے۔ صبح اس کا جب دودھ نکلا ہے تو 8 kg بولا نکلا ہے، لیکن جبار بھائی کہتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ 18-20 kg دودھ دینے والی گائے ہے۔ دوسری ابھی تو بالکل تازہ ڈلیور کی ہے نا، منہ سے بھی 4 دانت ہے، تو ابھی تو آپ دودھ کا اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اس کا سابقہ کارڈ بھی نہیں بتا رہے، لیکن جو چیز ہے وہ انہوں نے بتائی ہے کہ یہ 18-20 kg گارنٹی کے ساتھ دودھ دے گی انشاءاللہ۔ میلا شیلا پھینکے گی، کوئی 10-15 دن تک صفائی وغیرہ ہوگی اندر سے، تو پھر انشاءاللہ دودھ بڑھ جائے گا۔ اور اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں جبار بھائی، وہ 2,05,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، 2,05,000 روپے۔ باقی مزید آپ وہاں پر ان کے جا کے فارم پہ تسلی کے ساتھ چیک کر سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں، کھانا بھی ملے گا آپ کو، ہر چیز ملے گی، اور آپ اپنی تسلی کریں پھر خریدیں۔ دوسرے نمبر پہ جبار بھائی بندے بہترین ہیں، بندہ بالکل ٹھیک ہے جبار بھائی، انشاءاللہ کوئی فراڈ نہیں، کوئی کسی قسم کا کمپلین نہیں آئے گی۔ باقی اپنی ویڈیو پہ ویڈیو کال کر کے تسلی کریں، ویڈیو کے بارے میں دوستوں کامنٹ کریں، اچھی لگے تو شیئر دوستوں کے ساتھ لازمی کریں۔